دوستو، فیشن خواتین کے لیے ایک بہت ہی قیمتی سرمایہ ہے، جس میں فیشن کو اپنانے میں سب سے پہلے ہمیں جن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، تو آئیں اس کے بارے میں کچھ بات کرتے ہیں۔ دوستو، ہم نے آپ کے سامنے کچھ آئیڈیاز پیش کیے ہیں، ان میں سے آپ پسند کریں گے جو، اس کو بلا جھجک آپ استعمال کریں۔ اگر آپ اس سے ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں اور آپ اسے اپناتے نہیں ہیں، آپ اس بات کی طرف کبھی بھی نہیں جا سکتے کہ آپ کیسے نمایاں ہو سکتے ہیں۔ جیسے ہی ہم نے نیو ایئر میں قدم رکھتے ہیں، فیشن کی دنیا مسلسل ترقی کرتی جا رہی ہے، نئے رجحانات کو اپناتے ہوئے ایک جدید موڑ کے ساتھ، کلاسک طرزوں پر نظر ثانی کرتے ہوئے اس سال خواتین کے ملبوسات پائیداری، جدت اور لازوال خوبصورتی کے امتزاج کی عکاسی کرتے ہیں۔ نیو ایئر میں خواتین کے فیشن کی وضاحت کرنے والے اہم رجحانات پر ایک نظر۔ فرسٹ نیم، پائیدار فیشن۔ پائیداری فیشن انڈسٹری میں سب سے آگے ہے۔ نیو ایئر میں ماحول، دوست، کپڑے اور اخلاقی مینوفیجریکنگ کے عمل پہلے سے کہیں زیادہ مقبول ہیں۔ نامیاتی کپاس، ریسائکل مواد اور مشروم کے چمڑے اور طحالب پر مبنی ٹیکسٹائل جیسے اختراعی کپڑوں سے تیار کردہ لباس دیکھنے کی توقع کریں۔ کلیدی ٹکڑے، نامیاتی سوتی کپڑے، ریسائکل شدہ پالیس، سٹر ایکٹو ویئر، مشروم چمڑے کی جیکٹس، بولڈ رنگ اور پرنٹس۔ نیو ایئر بولڈ رنگوں اور دلکش پرنٹس کے ساتھ بیان دینے کے بارے میں ہے۔ واضح رنگوں سے لے کر پچیدہ نمونوں تک، خواتین کے لباس متحرک اور زندگی سے بھرپور ہیں۔ رنگین بلیکنگ اور مخطوط برانڈز خاص طور پر جدید ہیں، جو چنچل اور تخلیقی ملبوسات کی اجازت دیتے ہیں۔ کلیدی ٹکڑے، رنگین بلاک شدہ بلیزر، پھولوں کے پرنٹ کے کپڑے، جیومیٹرک پیٹرن والے اسکرٹس، حسب ضرورت خوبصورتی۔ اس سال
टर्टल नेक एक मजबूत वापसी कर रही है, तेज अच्छी तरह से लैस कपड़ों पर तवज्जो मरकूज करते हुए, जो कि नफासत को जहर करते हैं। पावर सूट, ब्लेजर और टर्लेट ट्राउजर किसी भी अलमारी में खूबसूरती जरूरी अशिया हैं, जो पेशावराना सेटर्स और स्टाइलिश आउटिंग दोनों के लिए बेहतरीन है। कलीदी टुकड़े, डबल ब्रेस्टेड ब्लेजर, डबल ऊंची कमर वाली ट्रेल ट्राउजर, साख्ती मिडी कपड़े। नंबर 4, टेक इन्फ्यूज्ड फैशन, स्मार्ट टेक्सटाइल और पहनने के काबिल टैग मजीद मरकजी धारे में शामिल होने के साथ फैशन में टेक्नोलॉजी का इंजिमाम बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे कपड़े जो सेहत की पैमाइश की निगरानी करते हैं, दर्जा हरारत के साथ रंग तब्दील करते हैं, या आपके आलात को चार्ज भी करते हैं। वो रोज़मर्रा के लिबास का हिस्सा बन जाते हैं। कलीदी टुकड़े स्मार्ट वर्जिश के कपड़े, इसके साथ साथ खूबसूरत खूबसूरत कपड़े दर्जा हरारत के जवाब देने वाली जैकेट्स, शमसी तवानाई से चलने वाले हैंड बैग, रिट्रो ड्यूरेबल टू 2024 ईयर्स इन फैशन, पिछली देहातों दहाइयों खास तौर पर 70 और 90 की दहाइयों के लिए पुरानी यादों को देखता है। असरी मोड़ के साथ रेट्रो स्टाइल्स का दोबारा तसव्वुर किया जा रहा है, जिसमें विंटेज चार्म को जदीद हसासियत के साथ मिलाया गया है। चौड़ी टांगों वाली जीन्स, क्रॉप टॉप्स और बेहमीन लिबास के बारे में सोचें। कलीदी टुकड़े, चौड़ी टांगों वाली जीन्स, टाई डाई शॉर्ट्स, बेहमीन मैक्सी कपड़े एंड उसके साथ साथ एथलेजर इर्तिका। एथलेजर का गलबा जारी है, लेकिन ज़्यादा बेहतर और पॉलिश नज़र के साथ आरामदेह
پرسکون اور رسم لباس کے درمیان لائن دھندلا ہو جاتی ہے، کیونکہ آرام دہ اسپورٹی ٹکڑوں کو روزمرہ کے لباس میں ضم کیا جاتا ہے۔ چیکنا لینگس، اسٹائلش سنیکر اور وزدار ہولڈیزر تلاش کریں۔ کلیدی ٹکڑے ہموار لینگس، ڈیزائنر جوتے اور ٹیرل ہولڈرز۔ مرسح جمالیات، مینی مسلم ایک طاقتور رجحان بنی ہوئی ہے جس کی خصوصیات صرف لکیروں، غیر جانبدار رنگوں اور فعال ڈیزائنوں سے ہوتی ہے۔ یہ رجحان مقدار سے بھی زیادہ معیار پر زور دیتا ہے، ورسٹائل ٹکڑوں پر توجہ مرکوز کرتا ہے جنہیں مختلف مواقع کے لیے ملایا جا سکتا ہے۔ کلیدی ٹکڑے مونوکروم کپڑے سادہ اعلیٰ معیار کی بنیادی باتیں، ورسٹائل پرچی کپڑے، بیان کے لوازمات۔ 2024 میں لوازمات ایک بیان دینے کے بارے میں ہے۔ بولڈ جیولری، بڑے بیگز اور مخصوص ٹوپیاں کسی بھی لباس میں شخصیت کا اضافہ کرتی ہیں۔ یہ ٹکڑوں کو باہر کھڑے ہونے اور یہاں تک کہ آسان ترین جوڑ کو بلند کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ کلیدی ٹکڑے چکنی ہار، بڑے سائز کے بیگ اور اس کے ساتھ ساتھ چوڑی کناروں والی ٹوپیاں۔ نیو ایئر میں خواتین کے لیے فیشن کا منظرنامہ متحرک اور متنوع ہے جو ہر کسی کے لیے کچھ نہ کچھ پیش کر رہا ہے، چاہے آپ پائیدار فیشن، موضوع، خوبصورتی یا جرأت مندانہ بیانات کو ترجیح دیں۔ اس سال کے رجحانات خود اظہار اور تخلیقی صلاحیتوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔